ہر سال کی طرح امسال بھی جون میں بابا سائیں باغ سرکار کا عرس منعقد ہوا، جس میں دور دراز سے آئے ہوئے لوگوں نے بھی شرکت کی۔ یہ وہ جگہ ہے جہاں پہ مختلف کاروباری حضرات، جس میں لوکل اور دور دراز سے آئے ہوئے حضرات بھی شامل ہیں، نے اپنے اپنے سٹالز لگائے ہیں اور لوگوں کے لیے ایک میلے کا سماں باندھا ہے۔ یہ اس زیارت کی مین انٹرنس ہے، اور یہاں پر ادھر ادھر بابا سائیں باغ سرکار کے رفقا اور رشتہ داروں کی قبریں ہیں۔ یہ بابا سائیں باغ سرکار کی قبر مبارک ہے، جس کو دیکھنے کے لیے دور دراز سے لوگ آتے ہیں۔ اس بار زیارت کی مین بلڈنگ سے تھوڑا دور دوسری سائڈ پر بچوں کے کھیلنے کے لیے مختلف چیزیں لگائی گئی ہیں، جس سے کئی دن بچے خوب لطف اندوز ہوئے۔ یہ فوڈ اسٹالز ایریا کے رات کے وقت خوبصورت مناظر ہیں، اور بیک گراؤنڈ میں قوالی کی مشہور کن صدائیں بھی آ رہی ہیں، جس میں لوگ کافی جذباتی ہو کر پیسوں کی بارش کر رہے ہیں، جس کو چند لمحوں کے بعد آپ لوگ بھی ملاحظہ کر لیں گے۔ Everybody.
I'm gonna go.